धरती मिसाल होगी अमन अमान की, जीत इस बार है यकीन इमरान की। हो जाएंगे सब हैरान जब हिलेगी कुल ईवान, बनेगा नया पाकिस्तान। राजा हमजा जफर राजा हमजा जफर यूसी 35 इंशाल्लाह चेयरमैन एलियान जटाला आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज के हमारे मस्जिद मेहमान इंशाल्लाह चेयरमैन यूसी 35 राजा हमजा जफर, वाइस चेयरमैन चौधरी फैसल पिंडाला अमल पर खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI राजा हमजा जफर एक बार फिर दिल कहता कर रहे खुश आमदीद तशरीफ आवरी का शुक्रिया। आज के हमारे मस्जिद मेहमान फूलों की पत्तियों से इस्तकबाल किया जा रहा है। राजा हमजा जफर, वाइस चेयरमैन चौधरी फैसल एलियान जटाला आपको खुश आमदीद कहते हैं। चंगेज ज्ञानी, फखर जटाला, मजीद ज्ञानी, रशीद ज्ञानी, खालिद ज्ञानी, गुलाम मुर्तजा, शमील ज्ञानी, जंडाला हनीफ ज्ञानी, बनेगा नया पाकिस्तान की एक पैगाम दूंगा कि नारा हमारा सच्चा है क्योंकि हम हैं PTI, न करप्शन न पानामा लीक्स की दुहाई क्योंकि हम हैं PTI। और जरा गौर से सुनना, न बिकना है न झुकना है न पीछे हटना है क्योंकि ये आदत नहीं हमें इमरान ने सिखाई क्योंकि हम हैं PTI। सबसे पहले इस महफिल के रूह रवां जंडाला की आन बान शान, जंडाला की बेशान और राजा हमजा जफर और चौधरी फैसल साहब आपके साथ डट के खड़े होने वाला वो शख्स जो सबसे पहले स्टेज पर आएगा और आपका शुक्रिया अदा करेगा और यहाँ पर मौजूद तमाम तर दोस्तों का शुक्रिया अदा करेगा और जिसने जाल को तोड़ दिया है। कौन सा जाल? गुलामी का जाल, बरादरी का जाल, दोस्ती का जाल, यारी का जाल। अब वो टाइम रहा नहीं है, अब बदल गया है, वक्त बदल गया है, तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। आपकी भी भरपूर तालियों में चंगेज ज्ञानी से मेरी गुजारिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। तमाम लोगों का आने का बहुत बहुत शुक्रिया। हमजा जफर, चौधरी फैसल, मैंने कंगोटा सईदा में भी बताया था कि इलेक्शन ये आप नहीं लड़ रहे, मैं भी लड़ रहा हूँ आपके साथ। हमारा पूरी बरादरी का, सती बरादरी, खान बरादरी और भी जंडाला में जो बरादरियाँ हैं सबका तावन इंशाल्लाह आपके साथ है। बाकी एक दो बातें मैं करूँगा। इंशाल्लाह जब भी मैदान में उतरे हैं कामयाबी लेकर आए हैं उस अल्लाह पाक के फजल करम से। कुछ जवान कॉल करके पूछ रहे हैं कि कोई गली है तो बता दें, वो हम बना देंगे। कॉल करने वाले से पहले पूछें कि उसकी गली किसने बनाई है। बाकी इंशाल्लाह 31 तारीख को रिजल्ट कंगोटा सईदा, जंडाला, मेरा दादू, मोरी 100% नहीं तो 99% इंशाल्लाह हमजा जफर और चौधरी
फैसल के हक में होगा। अस्सलाम वालेकुम। बात मैंने मुख्तसर पहले ही कर दी थी कि जो आज़ाद आपके खिलाफ खड़े हैं, जफर साहब, राजा हमजा जफर साहब और चौधरी फैसल साहब, दिल उनके भी चीरोगे तो नाम इमरान खान का ही निकलेगा। इसके बाद क्योंकि वक्त की किल्लत है, मेरे इससे ज़्यादा, मेरे अल्फाज से ज़्यादा जो अल्फाज ज़रूरी हैं वो हमारे मेहमानों के हैं, क्योंकि दिल में बहुत कुछ छुपा कर बैठे हैं, दबा कर बैठे हैं, जो आज आपसे आपके गोश्त गुजार करना है। लेकिन 31 दिसंबर का जो दिन है वो सिर्फ इलेक्शन नहीं है, वो सिर्फ वोट पोल करने का दिन नहीं है, वो दिन फैसले का दिन है कि किसके साथ चलना है। और एक बात याद रखिएगा कि मुसलमान सर तो कटवा सकता है, गुलामी कबूल कभी नहीं करेगा। गैरतमंद मुसलमान सर कटवाएगा, गुलामी कभी कबूल नहीं करेगा। और इमरान खान साहब की वो बात मुझे याद आ जाती कि हम कोई गुलाम हैं, जो आप कहेंगे हम कर देंगे। आपकी भरपूर तालियों में जनाब शाहिद जफर साहब, प्लीज कम ऑन द माइक। यूथ काउंसलर राजा उमैर खालिद और पूरी टीम, आपने इनकी हिमायत का ऐलान किया है, हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। आपके जज्बात, इस अवाम के जज्बात ये बता रहे हैं कि 31 दिसंबर को जो ठप्पे लगने हैं वो इंशाल्लाह सिर्फ बल्ले पे ही लगने हैं। आप लोगों से जो हम वोट मांग रहे हैं, वोट अल्लाह ताला की अमानत होती है। आप लोग वोट दें अपने जमीर को हाजिर रख के, मेरे लीडर के लिए दें, क्योंकि मेरा लीडर अक़वाम मुत्तहिदा में जाके, काफिरों के सामने जाके, यहूदियों के सामने जाके मेरे अल्लाह का नाम लेता है, मुसलमानों का नाम लेता है, पाकिस्तान का नाम लेता है, आप सबका सर फख्र से बुलंद करता है। ये जो खड़े हैं ये उसी खान की पार्टी के कारकुन हैं, राजा खुरम नवाज की पार्टी के कारकुन हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें एक ऐसा एमएनए मिला है कि हम सीना तान के कह सकते हैं कि हम राजा खुरम नवाज के साथ चल रहे हैं। उसकी वजह ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप लोग बाशऊर लोग हैं, ये आप लोगों को पता है कि राजा खुरम नवाज ने पूरे हल्का N52 में खड़पेंची की सियासत खत्म कर दी है। किसी गली मोहल्ले का बंदा भी उसको कॉल करता है तो वो फोन करता है, या अपने डेरे तुमैर बुला लेता है, या जब राजा खुरम चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी का मेंबर था तो स्टैंडिंग कमेटी में बुला लेता था, लोगों के लिए फोन करता था। राजा खुरम ने गली मोहल्ले की सियासत नहीं की। उसने ये नहीं कहा कि किसी खड़पेंच को ले आओ, उसने ये नहीं कहा किसी गांव के बड़े को ले आओ, उसने मेरिट पे काम किए। अल्हम्दुलिल्लाह 50% का कोता आप अवाम के लिए राजा खुरम ने नेशनल असेंबली में खड़े होके आप सबके लिए मंजूर करवाया है। आज भी जो भर्तियां हो रही हैं 50% इस्लामाबाद की अवाम की भर्तियां हो रही हैं। तो मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि ये नौजवान की आदत है, ये नौजवान की आदत है, इन पे एक दफा एतबार करें आप, क्योंकि जो लीडर चकशजाद में रहते हैं वो न कभी आप लोगों के जनाजे पे आए हैं, न कभी आप लोगों की शादियों पे आए हैं। वो आए हैं तो अपने मुफादात के लिए आए हैं, सिर्फ वोटें मांगने के लिए आए हैं। आप लोगों की वोटों से वो वज़ारत कैट बना था, मगर कभी उसको किसी ने देखा है कि वो हम सब के लिए कभी लड़ा है, कभी अपने हल्के के लिए बोला है? कभी भी नहीं बोला। उसको अवाम की कोई फिक्र नहीं है। जो टीम राजा खुरम नवाज साहब ने उतारी है, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इन सबको वोट दें, इन सबको जिताएं, और काम का वादा इंशाल्लाह हम आपसे करते हैं। हम अपने एमएनए से लड़ के भी जो आप लोगों के काम है वो इंशाल्लाह हम पूरे करेंगे। आखिर में एक शेर कहूंगा
इरादे जिनके पुख्ता हो, नजर जिनकी खुदा पर हो, तलातम खेज वो मौजों से वो घबराया नहीं करते। इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं कल्ला ही काफी यहाँ, वो अकेला ही काफी है जी। डरना सीखा नहीं क्योंकि किस में है दम जो हमारी परवाज को रोक सके। हम परों से नहीं हौसले से उड़ा करते हैं बिना टाइम में इस्तेमाल किए। एक बार फिर आपके वालिहाना इस्तकबाल में पढ़ी लिखी शख्सियत हमारे साथ मौजूद जनाब अदनान अली जाहिद एडवोकेट, एक बार तालियां बजा दीजिएगा जी। जैसा कि ये भाई ने कहा भी है कि हमारा जो तारुफ है वो यही है कि हम जिधर खड़े होते हैं उधर खड़े रहते हैं। खुदार लोग हैं क्योंकि हमारे लीडर ने हमें खुदारी सिखाई है। और जो ये अभी सियासत हो रही है बलदियाती, ये आपको पता है, लोग कहते हैं कि जी ये जैसे चंगेज़ कियानी साहब ने भी कहा है कि जी गली जो है वो हमें बताएं, तो इनकी बात बहुत ज़बरदस्त है कि उनसे ये ज़रूर पूछें कि उनकी गली किसने डाली है। और हमारा जो लीडर है NA-52 राजा खुरम नवाज, उन्होंने ये तहैया कर लिया है कि जी गली मोहल्ले में जो काम होते हैं गली के या सड़क के, ये काम वो छोड़ेंगे ही नहीं। आपको पता है 10 साल जो MNA रहा है, मैं नाम भी लेना नहीं गवारा करता उसका, 10 साल जो उसने काम किए हैं हमारे हल्के में, माशाल्लाह से खंडरात का वो कहते हैं कि मंबा है हमारा हल्का जो था उस टाइम। उसके बाद जब से राजा खुरम नवाज साहब आए हैं, उन्होंने अपनी एक टीम बनाई है, हर UC लेवल पे उनकी टीम जो है वो दिन रात काम करती रही है। किसी ने भी उनको कहा या नहीं कहा, उन्होंने खुद जाके दिन रात एक करके तरक्याती काम जो है वो मंजूर करवाए। और राजा खुरम नवाज साहब ने बाकायदा इस काम की निगरानी की। और आज हर तरफ आप देखते हैं कि काम आपको नजर आते हैं, आपको ये हल्का बदला हुआ नजर आता है। और अगर मैं यकीन से कह सकता हूँ कि अगर हमारी हुकूमत जो ख़त्म कर दी गई एक साजिश के तहत, बैरूनी साजिश के तहत, और जो हैंडलर्स थे उनकी मामनत से अगर वो अपनी मुद्दत पूरी करती तो आपको कोई गली मिलती ही ना। जो कोई आपको ये कहता कि जी आप गली बताएं, आपको गली मिलती ही ना। इसलिए मैं तो यही कहूँगा कि अभी जो 31 दिसंबर को इलेक्शन आ रहा है, उसमें आपने ये बात ज़हन नशीन रखनी है कि एक जमात का इलेक्शन हो रहा है और बाकी 13 पार्टियां मिल के इलेक्शन लड़ रही हैं। जैसे अभी ज़िमनी इलेक्शन हुए तो जो हाल हुआ उनका वही हाल होगा इंशाल्लाह अभी भी। और इसीलिए वो मैं कहता हूं कि मैं निशान जो है उनके भी नाम लेना गवारा नहीं करता। वो अपने निशान भी नहीं ले रहे, वो इसी वजह से इतना उनको डर पड़ चुका है बल्ले का कि वो निशान भी नहीं ले रहे अपनी पार्टी का। वो कहते हैं कि जी हमारे साथ जो है वो मिल के इलेक्शन लड़ें, और कोई जो है वो अपनी पार्टी का निशान भी नहीं ले, इसलिए कि उनको पता है महंगाई किस नहज पे पहुंच चुकी है, डॉलर किधर था और किधर पहुंच गया है। ये कहते थे कि जी हम आए, हम महंगाई खत्म करेंगे। आप मुझे बताएं जितने लोग बैठे हुए हैं मुख्तलिफ पार्टियों से वाबस्तगी हर किसी की, मैं नहीं कहता ये सारा PTI का मजमा है, ये मजमा है। आप अपने दिल पे हाथ रख के मुझे बताएं क्या महंगाई कम हुई है या ज्यादा हुई है इनके आने से। डॉलर जो था वो 181 पे था, अभी ओपन मार्केट में आपको मिल रहा है 250 का। अगर मिल रहा है तो मुझे भी लेके दें, नहीं मिल रहा। और हमारे जो लोग हैं उनके बारे में नजम सेठी जैसा बंदा भी ये कहता है कि ये बिकने वाले लोग नहीं है। इसलिए मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि 31 दिसंबर को आपने ये शो भी करवाना है। जितने आपसे आपके दोस्त यार हैं जो भी, उन सब को लेके 31 दिसंबर को वोट पोल करवाएं, बल्ले पे मोहर लगनी चाहिए और राजा हमजा हमारे इधर से चेयरमैन मुंतखब होने चाहिए और हम ये हमारा ये इमरान खान साहब को तोहफा होगा। आंखों से पट्टी उतारने वाला इमरान है। आज अगर हम मुआवजा करते हैं तो उसके पीछे एक ही वजह है, एक ही मर्द मुजाहिद है, उसे इमरान खान कहते हैं। और इमरान खान ने कहा था, अच्छा मैं उनकी बातें बार बार आपको याद करवा रहा हूँ, वो इसलिए याद करवा रहा हूँ कि जब निकला है तो सिर्फ एक डायरी लेकर निकला है और उस डायरी पे उन सब के नाम हैं जिनके बारे में बारी बारी उन्होंने कहा था कि मैं तुन के रख दियांगा।
اور انشاءاللہ تعالی 31 دسمبر کو ہمارے دونوں ہی کپتان راجہ حمزہ ظفر صاحب اور چودھری فیصل صاحب یہ کہتے ہوئے ملیں گے کہ تول کے رکھ دیتا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اس کے بعد میں گزارش کروں گا انشاءاللہ ہمارے جو چیئرمین ہیں، جو وائس چیئرمین ہیں، ان کے ساتھ بالکل کندھے کے ساتھ کندھا ملائے ہوئے جناب پیر سید مصباح الحسن بخاری، آپ کی بھرپور تالیوں میں جی آج کے ہمارے معزز مہمان حمزہ ظفر راجہ صاحب، جناب وائس چیئرمین چودھری فیصل صاحب، چودھری ساجد صاحب، شرکائے جلسہ، السلام علیکم جناب۔ سب سے پہلے تو میں اپنی زبان میں کروں گا کہ کل بھی اعتراض ہوا کسی میٹنگ میں، میرے عزیز نے کیا۔ اسٹیج سیکرٹری صاحب ماشاءاللہ بڑے پروفیشنل طریقے نال اپنی پارٹی نہ منشور کارکردگی اپنے لیڈر نے بھی بیان کی تھی، تو سارے کی پتہ ہی آ، لیکن چونکہ حالات ایسے ہی ہے، ماحول بھی گرم ہے، الیکشن کمپین ہے، تو میں چاہتا کہ تھوڑا جا الیکشن نے حوالے نال جڑی ساری لوکل سیاست ہے اس نے حوالے نال بھی تھوڑی گلاں ہوਣ۔ سب سے پہلے اہلیان جنڈالہ نہ بے حد مشکور ہیں اساں کہ جنہاں ایک دفعہ پھر حمزہ ظفر راجہ واسطے اس سے اعتماد، اس سے پیار اور اس سے سپورٹ نہ اظہار کیتا جڑا آج سوں 2015 الیکشن نے کیتا سا۔ میں سمجھنا کہ اس نہ کریڈٹ چنگیز کیانی صاحب کی جانا پیا کہ چنگیز کیانی صاحب اساں میں کنگوٹے علیاں تساں نال 2015 اس طرح ہی تعاون کیتا سا، اور اساں یہی امید رکھنے سے کہ جنڈالہ اور کنگوٹا کوئی فرق نہیں ہے۔ میں اساں نے خوشیاں غمیاں سانیاں ہیں، میں اپنا تعارف تساں کراں تو میرے خیال چ ضرورت نہیں یا حمزہ کی تساں نے سیڑنے۔ پچھلے 5-6 سال میں سمجھنا اس بچے تساں نے دیتے اعتماد کی جڑا ہے تساں اس کی سپورٹ کی تھی، جڑا اس کی پیار دیتا ہوئے اس نا 100% اس رزلٹ دیتا ہوئے، اور تساں تکیا ہو سی کہ جڑا یوتھ کونسلر تساں منتخب کرایا سا چھوٹی جی عمر تے اساں یوتھ واسطہ اس کی منتخب کیتا سا، جبکہ اس بڑیاں نے مسائل بھی تے پوری یو سی نے مسائل اپنے کندھے پر اٹھائی تے پورے 7 سال اس یو سی نے عوام نے خدمت کی تھی، اور تساں لوگوں نے سامنے ہی ہے گلیاں نہیں گل ہوئی، گلیاں بھی میرے خیال چھوٹے مسائل ہے، سوئی گیس جیسے ایک بہت بڑی میں سمجھنا کہ علاقے واسطے نعمت سی، اس نے واسطے اس بچے دن رات کی تھی، جنڈالہ کنگوٹا بلا تفریق اس کام کیتے، اور میں سمجھنا کہ تساں اس سے پیار کی اگر دوبارہ ریوائز کیتا تو آنے والا جڑا وقت ہے یہ چیئرمین کی سیٹ پر سی، اگر وہ پچھلی دفعہ ایز اے یوتھ کونسلر اس چیئرمین تو ود کے کام کیتے تو جس لئے تساں چیئرمین اس کے بنا سو اس تو بڑی تساں نے خدمت کر سی انشاءاللہ۔ اور میں سمجھنا ہوں کہ جڑے مخالف فریق آ ساڑا کوئی بھی آسان نہ جاننے، آج دن تک آسان تکے بھی نہیں، فوٹوہاں چی تکنے ہیں، رات نے اندھیرے چے اشنے تو 1-2 بندے ملنے چلے گئے اشنے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اتھے پیورلی عوامی خدمت والا بندہ موجود ہے جڑا پچھلے 6-7 سال تو ایک ینگ ہونے نے ناتے اس عوام نے خدمت کنگوٹا جنڈالہ نہیں کرنا پیا، اور اس دفعہ اس نیت کی تھی، عہد کیتا کہ میں اس عوامی خدمت کے سلسلے کی یو سی لیول پر یعنی کہ باقی 5 وارڈاں تسانی اور نال لگیاں اس نیاں اور اس عوامی خدمت کی اگیا لے کے جا رہے ہیں۔ اس نے بہت بڑی ترجیحات ہیں جڑیاں باہر کسی بات جلسیاں بھی اساں ڈسکس کر ساں، تساں کی خدمت نہ کسی جگہ بھی اگر تساں اس کی بلایا ہوا ہے، کسی خوشی غمی کسی گھاٹی وادی اگر نہ آیا ہوا ہے نہ پہنچیا ہوا ہے تو تساں گلا کر سکنے ہو۔ اس دفعہ اگر پھر تساں کو لایا تو تساں اوہی اعتماد اوہی پیار اسی دیو جڑا آج تو پہلے تساں دیتا۔ وہ لوگ جڑے دن رات اشنے کوشش کرنے پہ کسی جگہ نقب لانے نہیں، بیسیکلی وہ دیہڑی اچیو نہیں سکنے کہ انہوں کو کارکردگی کوئی نہیں، جس طرح میرے دوست اگیا کیا کہ 10 سال تو ہے میں نے رہے، اگر انہوں کچھ کیتا ہونا سا تو ٹکٹوں پر لڑن اور وہ ٹکٹ اس واسطے نہیں کرنے پہ کہ وہ عوام وہ فیس نہیں کری سکنے، عوام میں وہی فیس کرنا۔ ایک جماعت نہ نامزد امیدوار انتخابی نشان بلا وا، تو سارے فالوور بھی ہو اس نے، جڑے فالوور نہیں بھی ہو
اس نے سابقہ خدمت کی مد نظر رکھنے ہو تساں ایک باری پھر اس نے سپورٹ کرو, اس کی مدد کرو, اور انشاءاللہ تعالی کہ تساں کی مایوس نہیں کرنا. اور میں ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرساں تساں اہلیان جنڈالہ کی, بالخصوص کنگوٹے اہلیان ساریاں کی, 31 دسمبر دور نہیں ہے. کوشش کرو کہ اپنے جتنے ووٹر ہے, اپنی امائیاں بہناں بزرگ جلدی کرو کڈی تانو تاکہ 12-1-2 بجے تک وہ فارغ ہو جاؤں, انہوں نے ووٹ پول ہوئے گی. چاہے جتنے اچھے طریقے نہ تساں ووٹ پول کر سو تے اتنی تساں کامیابی مل سی, کیونکہ ووٹاں اکثر جڑا نہ لیٹ کروں لکھنے نال رہ جانیاں. دوسرا میں تساں کی ایک دسنا پیا کہ گل کارکردگی نہیں ہے, کارکردگی پچھلے 10 سال تو اگر نہیں ہوئی, 3.5 سال راجہ خرم نواز صاحب بے تاشا کم کیتے, بلا تفریق کم کیتے, جتوں ووٹاں نہیں ملیاں نے میں اتھے پہلے کرائے نے. اور میں سے سمجھنا کہ انہوں نے نمائندے ہے, انہاں کی منتخب کر سو تے اے اس عوامی خدمت کی اگے رکھسن. او جماعتاں دیکھو کہ اگر انہاں کول کارکردگی ہونی سی تو او الیکشن ملتوی کرانے نے چکر ہی پہ ہے کہ کسی طریقے ملتوی ہوئے گے چھوڑ, ڈلی ہوئے گے چھوڑ, اگے چلے گے چھوڑ, تاکہ اساں کوئی اپنی پرفارمنس دے سکی ہے. جڑے جس نے چو ناکام ہے, آج الیکشن کمیشن انہوں کی چٹا کورا جواب چاہیے دیتا کہ الیکشن 31 تاریخ ہی ہو سی, اس لیے تساں سارے جاگنے رہ سو. 31 تاریخ کی بھرپور اسنا عوامی طاقت را مظاہرہ کر سو اپنی ووٹ پرچی نے ذریعے. اور امزاد ظفر, راجہ فیصل, پورے پینل کی, راجہ فیصل ساڑھے کسان کونسلر ہے, امیر خالد ساڑھا یوتھ کونسلر ہے, انہاں کی بھی اس طرح کامیاب کر سو جس طرح امزاد ظفر تساں اپنا وا تساں اس نے پریشان نہیں کرنے. کل چیئرمین بن سی تساں چیئرمین ہو, اہلیان جنڈالہ چیئرمین ہے, اہلیان کنگوٹا چیئرمین ہو. ایک راز کی بات بتانے جا رہا ہوں آپ کو, پتہ تو سب کو ہے, پڑھے لکھے لوگ ہیں سارے ہی. آکسفورڈ یونیورسٹی میں ایک لیکچر ہوتا ہے اور استاد نے ایک ایماندار لیڈرشپ کو مثال بنا کر پیش کرنا ہوتا ہے. تو پروجیکٹر پہ جب تصویر سامنے آتی ہے تو آپ سن کو بڑی آپ کو سن کر خوشی ہوگی کہ ایماندار حکمران کے طور پر جو تصویر سامنے آتی ہے وہ آتی ہے عمران خان کی. اور گوگل پر سرچ مار کے دیکھیے گا, سارے پڑھے لکھے یہاں پر بیٹھے ہیں, ٹاپ 10 کرپٹ پرائم منسٹرز نکال کر دیکھ لیں, ابھی بھی ٹائم ہے. تو جس کا نام آئے گا مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ سارے سمجھدار ہیں, اشارہ کافی ہوتا ہے. تو کرپٹ حکمرانوں میں جس کا نام آئے گا وہ بھی آپ کو پتا ہے, اور آکسفورڈ یونیورسٹی میں مثال دی جا رہی ہوتی ہے تو ہوتا ہے عمران خان. پورے دنیا کے سامنے, لیڈرز کے سامنے کھڑے ہو کر ڈٹ کر میرے نبی کی بات کرنے والا, کشمیر کی بات کرنے والا. اور جب وہ بات کرنے جاتا ہے تو ساری لیڈرشپ اپنی جگہ پر کھڑی ہو جاتی ہے کہ وہ انسان آیا ہے کہ جب بولتا ہے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں. یہ بات ہے تو چلو اس سے بات کر کے دیکھتے ہیں. ایک بات پھر میں گزارش کروں گا, ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہمارے مہمان ہیں اہلیان جنڈالہ, ان کے مہمان ہیں آپ کی بھرپور تالیوں میں جناب چودھری راشد صاحب جی. ایک بار تالیاں بجا دیجیے گا ہمارے مہمان کے لیے. سٹیج میں بیٹھے میرے معززین, ہمارے چیئرمین جناب راجہ حمزہ ظفر صاحب, میرے بڑے بھائی جناب چودھری فیصل محمود صاحب, جناب نمبردار ظفر صاحب, چودھری ساجد صاحب اور اہلیانہ پنڈال, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیں جی, اس پنڈال پہ آنے کا مقصد, یہاں میرا بولنے کا مقصد صرف اور صرف اپنے علاقے کی نمائندگی کرنا ہے. میری قیادت کی طرف سے سختی سے آرڈر ہے کہ کسی پر تنقید نہ کریں, لیکن میں ایک بات کہنا چاہوں گا, ہمارے مخالفین, ہمارے سیاسی مخالفین نے یہاں آ کے کہا ہے جی ہم نے وہاں پہ ترقیاتی کاموں کے جال بچھا دیے جائیں. جناب اہلیان جنڈالہ اور اہلیان کنگوٹا سیدھا, میں آپ سے حلفاً یہ کہتا ہوں اور تصویر بھی دکھا سکتا ہوں, ایک کام دکھا کر مجھے دکھائیں, میں صبح ہی اپنے مجھے اتار دوں گا. یہاں کے لوگوں کی غلط فہمیاں کرتے ہیں, لوگوں کے اندر غلط خواہشات کو غلط طریقے سے لے کے جاتے ہیں. اس سے پہلے ہم کسی اور پارٹی میں تھے, اس کے باوجود راجہ خرم نواز صاحب نے اور وہاں پہ ہماری جو مقامی قیادت ہے خالد صاحب, ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. انہوں نے دن رات ایک کر کے ہمارا سیوی گیس کا مسئلہ, روڈ کا مسئلہ,
اور سب سے بڑا مسئلہ سیوریج کا مسئلہ حل کیا ہے. ہمارے سیاسی مخالفین کے گھر سے انہوں نے یہ مسئلہ حل کیا ہے. یہ کہتے ہیں جی ہم نے روڈ بنوائی. اب کیا کہوں, میں زیادہ جذباتی تو نہیں ہونا چاہتے ہیں. یہاں پہ میں ایک شعر ضرور کہوں گا کیونکہ ہمارا زبان جو پٹواری ہے تو تسا کہ میں پٹواری شعر بھی سنا سا. جس لے گوڑیاں گٹیاں وچ پانی ہونا سی, جس لے گوڑیاں گٹیاں وچ پانی ہونا سی, اتی بھی بوتل کمے کی لانی ہونی سی, جس کی سارے بالن سمجھی تک کپڑے پہ او پھول کدے رات نہیں رانی ہونی سی. اللہ حافظ. یوتھ سے ہیں, جوان ہیں, لہٰذا اکثر کنٹرول کھو دیا کرتے ہیں, جذبات میں نہیں آنا ہے. بڑے یہی چیز ہمیں عمران خان نے سکھائی ہے کہ ایک طرف اکیلے کھڑے ہو, دوسری طرف 13 ہو, خوبصورتی سے مسکراؤ اور جواب دو پرفارمنس سے, جواب دو اپنے حوصلے سے, کیونکہ جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ 13 لوگ آپ کو گرانے لگے ہوئے ہیں تو آپ کی مسکراہٹ, ایک مسکراہٹ جو ہے وہ کافی رہتی ہے. اور عمران خان ایک عشق کا نام ہے, ایک محبت کا نام ہے, ایک پیار کا نام ہے, جو اس وقت ہم پر بھی طاری ہے اور ان پر بھی طاری ہے. ادھر بھی ذہنوں میں ہے, ادھر بھی ذہنوں میں ہے, پورے پاکستان, پورے عالم اسلام کے ذہنوں میں ہے. اس کا نام عمران خان ہے. کیونکہ روز کہتے ہو ہم تمہیں بھلا دیں گے, کیونکہ مخالفین کی تقریر میں ان کا اپنا نام اتنا نہیں ہوتا جتنا عمران خان صاحب کا ہوتا ہے. روز کہتے ہو ہم تمہیں بھلا دیں گے, نہ ہم اتنے عام ہیں نہ یہ تیرے بس کی بات ہے. عمران خان آج بھی ہے, کل بھی ہے اور آنے والے کل بھی ہوگا. اور اہلیان پنڈال, آپ تمام تر لوگوں نے اپنی اپنی جگہ پر کھڑا ہونا ہے, کیونکہ اچھا اس سے پہلے ایک التجا رضا خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پٹواری شیر خواہ ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ میں کچھ شیر بولوں گا, اس کے بعد میں والہانہ استقبال کروں گا اس محفل کی جان کا. سو آپ کی بھرپور تالیوں میں التجا رضا خان صاحب. باتی ہوئی کہ ہو جذبات تمی کرنا چاہیے سا پہ تساں عمران خان نال مکی بھی خان کری جوڑیا. ٹھیک ہوئی گیا. تعارف تو خیر سارا مانا علاقہ کلتا وا, کیونکہ کہ مصباح شاہ رکھا کہ اپنی زبان چنگی ہونی, اپنی زبان چ گل کرساں کیونکہ شیراں واسطے جے بلایا نے. چلو مکمل تعارف ہے کہ سید التجا رضا شاہ شیرخوان, بزرگان نام تو سارے ہی واقف ہو. میری تقریر واسطہ نہیں بلایا نے بلکہ شیرخوانی واسطہ کیتا نے. شیرخوانی بھی نہیں بلکہ ان میں مشہر رنگ وچ کوئی گلاں پیش کرساں. ڈاکٹر عتیق اور گزر گئے چلے گرا ہے. اچھا ٹھیک ہوئی گیا. گل یہ ہے کہ کوئی آنے گلیاں بنائی دساں, سڑکاں بنائی چھوڑساں, تو یہ کرساں تو وہ کرساں. ماڑے عزیز اس جڑا گل کیتی سی تو ووٹاں سیداں کہ آنے اساں 300 ووٹ کو ووٹاں سیداں یہ پنی آئے ہیں. تو اس گلہ نا میں اظہار ہون کر لاں کہ حمزہ صاحب آج کر ساگا نا دورہ 300 ووٹ نہیں بلکہ انہوں پورا گندلاں پنیاں ہو سونا. کیا آخنی ہو حالانکہ اپنے علاقے گندلاں بہت ہونیاں, بہرحال کیا پتہ نہ پنی کی دیاں میں 2 شعر میں پڑھساں, زیادہ نہ پڑھنا کیونکہ ٹائم بہت تھوڑا. تو مجھے بزرگاں نہ بڑا ساتھ ساتھ مجھے کہ اتر سکنا تھا بہت سی ہوئی جیسی. تو جب ماحول گرمی سے گیا تو ٹھیک ہے, نہیں تو سارے دوبارہ تھوڑے سارے معزز بیٹھے ہوئے سن اور خطاب کر سن. فیصل صاحب نے ہماری اس تو پہلے بڑیاں ملاقات آئیں, آج ان کی پہچانے آ کوئی نہیں. مڑ سیانی کی لائے نا اندہ بھی ماڑی لوڑ پیسی تساں کی. مار کے پہلا شعر میں جڑا پیش کر لگا یہ انہاں بندیاں نے متعلق یہ میں ماحول تک کیا تو میں فوراً ہی ذہن اپنا تبدیل کری گیا. بعد میں اپنی طرفوں موٹے سیدانی طرفوں جنالے کی طرفوں جتنے بھی تساں لوگ آئے ہو سارے شکریہ ادا کرساں. چنگیز کیا نہیں صاحب بھی طرفوں وہ بھی شعر نہیں شکر کرساں. کڑیا ہونی آ پر کڑی چنگا کیتا. پہلا شعر ماحول تک کی کہ حمزہ صاحب بادے مخالف دے دھند چونکے. عتیق صاحب سر 400 بادے مخالف دے دھند چونکے رے چل دے پر دیوا بل رہا منظر دیکھ کے سالار قافلے دی منکر آتش اسد وچ جل رہا. نظر کرم سی مشکل کشا تیری
मुख्तलिफ पार्टियां ने बंदे है मिगी भी पता है मिगी भी लोग सियाने लेकिन इस वेले जेह्ड़े सारे है सारे ठीक है मुनाफिक कोई भी नहीं सारे हमजा ना ले इंशाअल्लाह मुनाफिकत रखनी भी नहीं चाहिए धोखा देना भी नहीं किसी की चाहिए ना क्योंकि धोखा देने वाले लोग जेह्ड़े वो जहन्नमी होने इंशाअल्लाह जितने लोग आए हमदा साहब सारे फेरे और तुसा नाले और 31 दिसंबर ने हवाले नाल गल कर लावा कि मंजर देख के सालार काफले दी मुनकरात शे असल विच जल रहा क्यों जल रहा नजर करम सी मुश्किल कुशा तेरी मुश्किल मरहला हो के हल रहा आज बड़ियां कोशिशां भी होनियां कि इलेक्शन रुकण क्यों भाई इसकी वजह क्या है कि ऐसा कुछ कर ही सकिया लेकिन डरो ना नेड़े मंजिल मकसूद नसार आ गई 31 दिसंबर जिहड़ी है नेड़े मंजिल मकसूद नसार आ गई कुत्ते भौंकदे कारवां चल रहा पसंद आई तो अल्लाह छोड़ो हाथ कोई गल नहीं हुण मैं आखिरी शेर शुक्रिया करसा अदा तुसाना अपनी तरफों भी ते चंगेज कियानी साहब की तरफों भी कंगोटा सैदानी तरफों जंडाला अहले इलाका जना तू कीता बुलाया जितने सारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान आए इस इलेक्शन मुहिम विच चंगे साहब आने पे कि इस इलेक्शन मुहिम विच आने वाले हो आए हुए मेहमानां दा शुक्रिया है बड़े अदब दे नाल बैठे सहबे अदब इंसानां दा शुक्रिया है गिरदो पेश थी जो मेहरबान आए होए मेहरबानां दा शुक्रिया है शमसी मीटिंग इलेक्शन सजाई जिन्ना कदरदाना जवाना दा शुक्रिया है फी ईमान अल्लाह रजा शाह साहब आपको तो खान होने पे फख्र होना चाहिए था और इमरान खान के साथ अगर हम किसी को मुशाबियत देते हैं तो डेफिनेटली एक फख्र की बात है और अब जिस शख्सियत को मैं मुतारिफ करवाने जा रहा हूं और इस माइक पर बुलाऊंगा और कुछ अल्फाज उनके होंगे उससे पहले मैं जरूर कहूंगा कि धोखा ये वफा की राह में खाए हैं हम जरूर मगर धोखा कभी किसी को वफा में नहीं दिया और हमने गुजार दी है गरीबी में जिंदगी मगर सौदा कभी ज़मीर का हमने नहीं किया और दिल को जला के दी है जमाने की रोशनी जुगनू पकड़ के हमने उजाला नहीं किया अपनी अपनी जगहों पर खड़े होकर इस्तकबाल करना है अपनी अपनी जगहों पर खड़े होकर इस्तकबाल करना है जनाब राजा हमजा जफर तमाम मुअज़्ज़िज़ भाइयों दोस्तों बुजुर्गों स्टेज पे मौजूद हमारे मुअज़्ज़िज़ीन आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और मैं आप सब लोगों का शुक्रिया भी अदा करता हूं कि आप सब लोग अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल कर यहाँ इकट्ठे हुए आज हमारा यहाँ इकट्ठे होने का मकसद आप सब लोग बखूब जानते हैं कि इलेक्शन मुहिम चल रही है बाकी सारी बातें तो आपको चाचू मिसबा ने शायद भाई ने सारी बता दी हैं मैं उम्मीदवार बराए चेयरमैन हूँ मेरे बड़े भाई जनाब चौधरी फैसल साहब वाइस चेयरमैन राजा उमैर खालिद साहब यूथ काउंसलर और राजा फैसल साहब किसान काउंसलर हैं आज मेरे बड़े भाई जनाब चंगेज़ अख्तर कियानी अलियाने जंडाला और इनकी पूरी बरादरी ने हमारे साथ जो यकजहती का इजहार किया है जो हमें प्यार दिया है इंशाअल्लाह ताला आने वाली ज़िंदगी में मैं इसे कभी भी भूलूंगा नहीं उसके मैं अलियाने कंगोटा सईदा सदात फैमिली हमारी डोकमूरी से कियानी बलादरी और जितने भी मुअज़्ज़िज़ीन यहाँ बैठे हैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मैं आपका भाई बेटा होने के नाते से आपके पास आया आप सब लोगों ने मुझे इज्जत दी और हमारे साथ वोट और सपोर्ट की जो हमायत का ऐलान किया है इंशाअल्लाह ताला मैं और मेरा पूरा पैनल कभी भी आपको मायूस नहीं करेंगे इससे पहले 2016 के इलेक्शन में जैसे आप लोगों ने मेरा साथ दिया मेरे बड़े भाई चंगेज़ भाई इलेक्शन लड़ रहे थे हम सब ने उनका भी साथ दिया अल्लाह पाक ने हमें कामयाबी दी थी उसके बाद अपने इलाके की तरक्की के लिए जो हमारे बुनियादी मसाइल थे हर दिन हर सुबह यही कोशिश होती थी कि अल्लाह पाक इतनी तौफीक दे कि मैं
اور میرے بڑے بھائی چنگیز بھائی مجھے اکثر فون کر کے یہی کہتے تھے کہ یہ جو ہمارا سوئی گیس کا معاملہ ہے اس کو حل ہونا چاہیے. ہم نے اپنی کوشش جاری رکھی اور وہ اس کا رزلٹ آپ لوگوں کے سامنے ہے. اس کے علاوہ ہمارا جو گلیوں کا مسئلہ تھا, سیوریج کا مسئلہ تھا, وہ بھی الحمدللہ حل ہو گیا ہے. کچھ کام ایسے ہیں جو رہتے ہیں, اس کی میں یہاں سٹیج پہ آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں. انشاءاللہ العزیز اللہ پاک کی ذات مجھے, میرے پینل کو, ہم سب کو جو جتنے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ اب میری کامیابی نہیں ہے, یہ آپ سب لوگوں کی کامیابی ہے. اس کے بعد ہم سب مل کر اپنے علاقے کے لیے کچھ ایسا کام کریں گے کہ ہمارا علاقہ جو کام ہمارے 70 سال پہلے ہونے چاہیے تھے نہیں ہوئے, ان کو ہم انشاءاللہ یہ جو آگے 5 سال کا موقع آپ ہمیں دیں گے, اس میں ہم سب ان مسائل کو ختم کریں. 30 دسمبر کو الیکشن ہو رہے ہیں, آپ سب کو پتہ ہے. ہمارا انتخابی نشان ہے بلہ. آپ سب لوگوں نے بلے پہ مور لگا کر ہمیں کامیاب کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی کامیابی کے بعد آپ کو کسی گلے کا, شکوے کا یا مایوسی کا آپ کو موقع نہیں دیں گے. اس کے علاوہ ہماری جو یوسی بنی ہے اس میں کچھ علاقہ نیا ہے, اس سے بھی ہمارے کونسلر حضرات یہاں پہ موجود ہیں. وہ بھی ماشاءاللہ اپنے علاقے میں پہلے سے سیاسی وابستگی رکھتے تھے. انہوں نے بھی اپنے علاقے کے لیے کافی سارے کام کروائے, جو اس کے کریڈٹ ہمارے MNA جناب راجہ خرم نواز صاحب کو جاتا ہے, جن کی وجہ سے ہم نے اپنے علاقے کی ترقی کے لیے کچھ کام کیے. اور کچھ ہمارے پروجیکٹس ایسے تھے جو حکومت جانے کی وجہ سے بیچ میں رہ گئے ہیں. انشاءاللہ تعالی یہ آپ سے اسٹیج پہ وعدہ ہے کہ جب ہمارے پاس موقع آیا ہم آپ کے کہنے کے بغیر یہ جو سہولیات ہیں آپ کے دروازے پہ میسر کریں گے. تھوڑا شارٹ ہے, مغرب کی اذان ہونے والی ہے. میں آپ سب لوگوں سے ایک بار الیانے جنڈالہ سے, الیانے کنگوٹا سیدہ سے اور ہماری یہاں جتنے بھی یوسی سے لوگ گئے ہیں, آپ سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ یہ الیکشن میرا الیکشن نہیں ہے, یہ الیکشن راجہ عمیر خالد کا نہیں ہے, یہ فیصل راجہ فیصل کا نہیں ہے. یہ الیکشن اب آپ سب لوگوں کا الیکشن ہے. آپ لوگوں کا بھی حق بنتا ہے کہ آپ کا یہ بیٹے, آپ کے یہ بھتیجے آگے آئے ہیں, آپ سب لوگ ان کو ووٹ کریں. نہ صرف ووٹ کریں, بالخصوص ان کے لیے دعائیں کریں جو سب سے زیادہ طاقت رکھتی ہیں. اور اپنے جو آپ سب ہر انسان کا ایک تعلق ہوتا ہے, واسطہ ہوتا ہے. آپ سب لوگ ان کے پاس جائیں, ان کو یقین دہانی کرائیں کہ یہ ہمارے بیٹے کامیاب ہونے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کو مایوس نہیں کریں گے. اور میرا دل آج الحمدللہ اتنا خوش ہے کہ یہ ہمارا گھر تھا جنڈالہ کنگوٹا, اس میں کبھی نہ فرق تھا اور نہ انشاءاللہ کبھی ہوگا. آج جس طرح انہوں نے استقبال کیا ہے, ہمارے گلوں میں پھولوں کے ہار سجائے ہیں, ہمارا پتیوں کے ساتھ استقبال کیا ہے, انہوں نے رزلٹ ہمیں دے دیا ہے. انشاءاللہ چنگیز بھائی اور ان کی پوری برادری اور الیانے جنڈالہ کا میں مشکور رہوں گا. جہاں تک ہو سکا اپنی پوری کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کو مایوس نہ کروں اور آپ کی جو بنیادی ضروریات ہیں انہیں پورا کر سکوں. اس کے علاوہ ہم اپنے علاقے کے لیے اور کافی ساری چیزیں ہیں, وہ انشاءاللہ ہم ثابت کرنے کے بعد وہ نیکسٹ کوئی موقع آیا تو وہ پھر بتائیں گے. اینڈ پہ میں ایک شعر آپ لوگوں کی نظر کروں گا اور پھر آپ سے اجازت چاہوں گا. رنگ محفل چاہتا ہے ایک مکمل انقلاب, رنگ محفل چاہتا ہے ایک مکمل انقلاب, چند شموں کے بھڑکنے سے سحر ہوتی نہیں والسلام. جس نے یہ بتایا ہے کہ سوال کرنا ہے حضرت عمر جیسی مثال کہ جب جنگ لڑ کر واپس آتے ہیں مال غنیمت کا حساب ہوتا ہے کہ آپ کا یہ جو لباس ہے یہ تو ایک چادر سے بنتا ہی نہیں, ہم سب کو ایک ایک حصے میں آئی ہے, آپ کو 2 کیوں آ گئی, 2 کیسے آ گئی؟ تو وہ اپنے بیٹے کو کہتے ہیں کہ کھڑے ہو اور اس بات کا جواب دو, پھر سمجھاتے ہیں کہ یہ کیسے آ گئی. اس عوام کو جگانے کے لیے, ان کی آنکھوں سے پٹی اتارنے کے لیے یہ واحد مرد مجاہد عمران خان ہی ہے جس نے کہا, جس نے پیغام دیا کہ جہاں پر نظر آتا ہے کچھ, اگر میں بھی کھڑا ہوں تو مجھ سے بھی سوال کرو, ورنہ میں تمہارے خلاف بھی ایکشن لوں گا کہ مجھ سے سوال کیوں نہیں کیا. گھر کی مثال ہوگی امن و امان کی, جیت اس بار ہے یقینی عمران کی.
जब